अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। देख सकते हैं आप अंधेरा है, अभी तकरीबन सुबह के 11:30 बजे हैं, तो हमने इसका काफ़ी व्लॉग बनाए। आज हम जा रहे हैं दरिया पे चल के आपको सारी अपडेट देते हैं। बहुत मज़ा आने वाला है। एक किस्म की पिकनिक है हमारी, अचानक प्लान बना तो रात को प्लान बना लगा चलिए। देख सकते हैं आप रात का टाइम है, बहुत अंधेरा था, अभी थोड़ी सी रोशनी थोड़ी हुई है। दिखाया सुनसान रोड है सारे, तो ये आप देख सकते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं सारा सुनसान रोड है, अंधेरा है। तो आज हमने फिर जाना है, तो आप ये देख सकते हैं सारे इधर खड़े हुए हैं, सारे जिन्होंने जाना है। ये देखें सब खड़े हुए हैं इधर। ये खुबैब अहमद, इसको तो जानते ही हैं। चलें अब उधर जाके बाकी अपडेट देते हैं आपको। ये देखें दरिया के लिए अब जा रहे हैं। आपको सुबह का टाइम है, तो इसलिए कुछ भी नहीं खुला हुआ, सारी दुकानें बंद हैं। तो ये जीप खड़ी हुई है, कोई है। गाइस हसन हमारे से पीछे तो हसन भी अब आ चुके हैं। ये देखे बाकी सब वो खड़े हुए हैं। तभी एक बाइक हमारा अभी तक नहीं आया, वो भी आने वाला ही है। बस सब पीछे थे, हम आगे थे। हम दही लेने के लिए रुके हैं, तो ये भी सब पास आ चुके हैं, रुक गए हैं। अब वेट कर लिया ना था। अब एक मोटरसाइकिल पीछे है, तो उसका वेट करते हैं अब यहाँ पे। आप बोर हो जाएंगे, इसलिए हम अभी के लिए स्टॉप करते हैं। तो गाइस फाइनली हमारा वो बाइक भी आ चुका है, तो अब हम चल पड़े हैं, बस पहुँचने वाले हैं। थोड़ा सा सफर आ चुका है। तो ये देखें अब यहाँ से हमने टर्न लिया है, आगे देखें क्या है, आपको हम दिखाते हैं। गाइस ये कॉलोनी आई है, तो इसके बाद अभी दरिया आने वाला है बस। तो ये आप देख सकते हैं, बस पहुंचने वाले हैं। लंबा सफ़र था थोड़ा, दरिया है पास थोड़ी होगा। बाकी वगैरह आगे हैं, पास जाते हैं। ये देखें गाइस, तो ये पहुंच गए हैं हसन के बाबा हैं। फाइनली हम पहुंच चुके हैं दरिया पे। तो ये आप देख सकते हैं आगे पानी तो अभी बहुत सूख गया, पिछले दिनों काफ़ी ज़्यादा था, अभी तो बहुत कम हो गया पानी। तो अभी हम यहाँ पे मछलियाँ पकड़ेंगे, खाना बनाएंगे, इंजॉय करेंगे। बहुत मज़ा आने वाला है आपको भी और हमें भी। ओहो ये क्या,
ओए तो यहाँ पे अब हम उतरते हैं, चलें चलें। इधर तो खड्डे ही बहुत हैं। ओए बच गए बच गए बच गए एक और बार। इस साइड पे आप देखते हैं फसल है। फाइनली वीवर हम पहुंच चुके हैं और अब यहाँ पे उतरते हैं। ये देखें ये दरिया है सब। तो फाइनली हम पहुंच चुके हैं। तो ये बाकी सब भी आ चुके हैं पीछे। तो जगह ख़राब थी, हसन के बाबा ने जगह ख़राब थी तो हसन ये देखें अब पैदल आ रहा है बेचारा। तो ये देखें आप मनाने में विजिट करा जरा, मैं आया तक चल जल्दी आ। ये खुबैब डॉन किंग वर्ल्ड पाकिस्तान के पाकिस्तान नहीं सॉरी बहावलपुर का डॉन। तो ये अहमद है। तो इस माशाल्लाह से पहुंच चुके हैं। तो ये देख सकते हैं फेंक दो इसको। तो अभी हम मछली पकड़ लेंगे फाइनली वीवर। तो बहुत मज़ा आने वाला है। तो पानी बहुत कम हो गया है, आगे से सारा सूख चुका है। पहले तो बहुत ज़्यादा था, सारा डूब गया था। यहाँ से आगे आगे तक ये देख सकते हैं बहुत दूर दूर तक पानी चला गया था। अब तो बहुत कम हो गया, जैसे ना वो कुछ भी नहीं है, सैलाब का खर्चा सारा उतर गया। ये देख रहे हैं आप, पानी बहुत कम हो गया। ये ज़मीन सारी शराब थी, जितने भी आपको दिखाई हैं हमने भी, वो एंड तक सारा बड़ा बड़ा दरिया। अब सूखा है तो हम आए, हमने कहा यार जाएंगे व्लॉग भी बनाएंगे पिकनिक का। और अभी हम सुबह पानी लगाएंगे, फिर आपको दिखाते हैं। तो देखें वो मछलियाँ हैं वहाँ पे, वो देखें वो दायरा बन रहा है। अभी मछलियाँ पकड़ेंगे, तो मछलियाँ भी पकड़ेंगे। तो वो आपको आगे तक जहाँ तक दरख्त नज़र आ रहे हैं तो सारे दरख्त डूब चुके थे। ये आप देखें ये बना रहे हैं मछली। ये देखें अब ये मछलियों का सामान आ चुका है। तो केचुए वगैरह सारा कुछ, ये डोरी। तो दिखाओ ये केचुए हैं, खोल यार, ये देख सकते हैं। ओहो तो वीवर ये देख सकते हैं जब हम आ रहे थे ओए होए, तो जब मसला था, यही मसला है बस। इधर का थोड़ा बहुत दरिया का इलाका है तो पता है। तो फाइनली अभी हम जा रहे हैं सिलेंडर लेने। सिलेंडर उठाना भूल गए, तो यहाँ मेरे पप्पो घर था तो वहीं पे जा रहे हैं पप्पो घर से सिलेंडर उठाने। सिलेंडर नहीं, शायद सिलेंडर मुश्किल ही है। सिलेंडर लेना सिलेंडर। और मछलियों का जिसे पकड़ते हैं, कुंडियाँ जिसे कहते हैं, वो भी उठाने जा रहे हैं या जाल। ये देखो ये डर जाएगा तो पहले मैं यार, अगर उसने काट लिया तो हमारा क्या बनेगा? कुछ भी नहीं बनता। बनता तो कुछ भी नहीं है ना। तो ये देखिए वीवर हम जा रहे हैं। ओए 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 जंप आ गया है, भगाना नहीं है अभी। चल भाई हम जान देते हैं। बहुत सुहाना मौसम है, वो देख सकते हैं आप, सूरज अब तलू हो रहे हैं। वो देखिए वो माशाल्लाह कितना प्यारा है। शायद देख भी लिया हो। नीचे कर लेते हैं इतनी देर हम। तो ये बच्चे वगैरह, ये देहात के बच्चे हैं, तो ये दरिया वाला इलाका है तो इधर ऐसा ही होता है सब कुछ। ये पार के लिए वो देख अपना, ये ट्यूबवेल का पानी लग रहा है। उधर सारा ट्यूबवेल का पानी लग रहा है। यहाँ पे जितने भी हैं सारे जाने वाले ये इस साइड पे वहाँ मेरे कज़न का घर है समर का। तभी आपको जल्दी मिलवाएंगे, लेकिन अभी उनके पास नहीं जा रहे क्योंकि पप्पो घर जाना सिलेंडर लेने, वरना देर हो जाएगी। तो अभी हम इस साइड राइट टर्न पे पप्पो घर जाने के वहाँ से सिलेंडर उतारते हैं, जो भी सामान है लेके फिर वापस जाते हैं अपने पिकनिक पे। अंकल वॉक के लिए आए हुए थे। सुबह सुबह का टाइम है तो सब वॉक के लिए निकलते हैं।
پر ہم 4 بجے سے پکنک کے لیے نکلے ہوئے ہیں تو لمبا سفر تھا اس لیے لیٹ ہو گئے. کون سا والا؟ یہ والا ان کا ہوگا مجھے پیچھے ہی رہنا چاہیے پھر اس کا مطلب ہے. تو فائنلی ہم پہنچ چکے ہیں. سارا بیڑا غرق ہو گیا. تو فائنلی ویور دریائی علاقہ ہے تو سارا برا حال ہو چکا ہے. ہوا اتنی تیز چل رہی تھی ابھی تو ویور یہ دیکھ سکتے ہیں جہاں پہ ہم آئے ہیں لینے سامان وغیرہ. تو یہ بھانا ہے ادھر بھی ہے ہمارا بھی. ان کا بھی یہ بھانا تھوڑا چھوٹا موٹا بھانا ہے. یہ تو بس ویسے چھوٹا موٹا سا ہے. او ہو یہ تو ایسا لگ رہا ہے اوئی پیچھے پیچھے. تو یہ تو گائے بھائی بھینس نیڑے نہیں لگتی. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ. اوئی بچ گئی. تو اس کے آپ سنگ دیکھ سکتے ہیں یار کیا بات ہے. یہ نیلی ایسے سنگ آپ نے پتہ نہیں دیکھے ہوں گے کہ نہیں. ایسے سنگ اکثر انڈیا میں پائے جاتے ہیں پر یہ انڈیا کی یہاں پہ آئی ہوئی ہے. مرغیاں دکھاتے ہیں. مرغیاں بھی ہیں سارے آئے ہیں. دیکھتے ہیں بھائی مرغیاں بھی اندر چاہ کے. چلو یار تو بھی فرض یہ دیکھ سکتے ہیں. ایک ٹرکی ہے وہ ماشاء اللہ بھی ہیں ماشاءاللہ سے. ٹرکی دیکھتے ہیں ہم. تو یہ دیکھ سکتے ہیں آپ. یہ دیکھیں قریب جاتے ہیں تھوڑا سا دیکھ سکتے ہیں آپ. ماشاءاللہ سے کتنی پیاری ٹرکی ہے. اس کو ٹرکی کہتے ہیں ادھر کی زبان میں تو باقیوں کا پتہ نہیں کیا. تو فائنلی بھی ہم نے سامان لے لیا. وہ دیکھیں وہ حسن کے پاس ہے سامان. تو ہم چلتے ہیں. سامان ہم نے لے لیا. یہ دیکھ سکتے ہیں ابھی یہ آٹا وغیرہ اٹھا لیا تو سلنڈر ہم خود لے کے آئیں گے. باقی ہم نے سب کچھ اٹھا لیا ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ ان کا آبپاشی نظام. ماشاءاللہ. پھر بھی ہریالی ہے. ان کا تھوڑا سا باڑا تھا انہوں نے وہ بھی دکھایا آپ کو. ہاں باقی دیکھ سکتے ہیں صبح کا ٹائم ہے تو آپ کو سورج ایک اور بار دکھاتے ہیں ہم. ماشاءاللہ کتنا پیارا لگ رہا ہے. دیکھ سکتے ہیں آپ. ماشاءاللہ کتنا پیارا لگ رہا ہے. تو یہ نہر ہے چھوٹی سی جو کہ اب سوکھی ہوئی ہے. پکی نہر ہے پر مٹی ہے اندر. وہ تو آپ کو پتہ ہی ہوگا. جو دیہات کے رہنے والے ہیں ان کو تو ضرور پتہ ہوگا. شہر والوں کا کچھ کہہ نہیں سکتے ہم. کچھ کہنا بھی نہیں چاہیے بھائی. یہاں پہ بہت یہ بھی مزہ بڑا مزہ بڑھاتا ہے. ایک دن آئیں گے انشاءاللہ فل ولاگ پورے ڈے کا ولاگ بنائیں گے. تو آپ اسپورٹس کی وجہ سے ہی ہو سکتا ہے. اگر آپ ویوز دیں گے مطلب کہ اپنی سپورٹ دیں گے کمنٹس کریں گے تبھی ہمیں جا کے پتہ چلے گا کہ ہمارے اظہار کیسا ہے. ہمیں مزید موٹیویشن ملے گی تو اس سے آپ کو مزے گی اور بھی لوگ بنائیں گے. آپ کی موٹیویشن سے ہی سب کچھ ہو سکتا ہے. اب باقی اب جا کے آپ کو وہاں پہ دیتے ہیں. ابھی چلتے ہیں وہاں سلنڈر اٹھا کے بنتے ہیں. اوکے باقی کی اپڈیٹ آپ کو چلتے ہوئے دیتے ہیں. اتنی دیر کے لیے ابھی ویٹ کریں تھوڑا سا. تو ویور یہ دیکھ سکتے ہیں آپ مرغا کتنا پیارا ہے ماشاءاللہ سے. صاف ستھرا پیارا مرغی. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ. ماشاءاللہ سے دیکھ سکتے ہیں. کون کیا دکھائیں ہیں کیا ہے یہاں پہ. تو یہ چوزے ہیں چھوٹے چھوٹے سے. یہاں سے دیکھ سکتے ہیں. یہاں سے نظر آئے شاید آپ لوگوں کو نہیں آ رہے یار. یہاں سے یہ تو نہیں نظر آتے. تو چلو باقی اب ہم دیکھتے ہیں چلتے وقت باقی اپڈیٹ دیتے ہیں آپ کو. یہ اٹھا لیا ہم نے سلنڈر وغیرہ. اب چلتے ہیں بیٹھ. تو پھر ہم آگے چلتے ہیں تو ادھر جا کے باقی کی اپڈیٹ دیتے ہیں آپ کو. ویسے راستہ تو آپ نے دیکھ ہی لیا اس لیے باقی جا کے آپ ادھر آپ کو دکھائیں گے. وہاں دریا میں پہنچ گئے آپ کو ڈیٹ ملتی ہے. جی تو فائنلی ویور ہم پہنچ چکے ہیں یہاں پہ. کبھی آپ کو دکھا دیں گے. تو یار یہ ہم نے کنڈیاں وغیرہ لگا دی ہیں. یہاں بھائی ایک بیٹھے ہیں جی. مچھی لگی ہے نہیں ہیں چچو. نہیں لگی بھائی ابھی. کچھوا کچھوا لگا تھا بھائی. ایک یہ زین لگا کے بیٹھے بھائی. باقی یہ تیاری اور یہ سانپ پہ دیکھیں آپ. ہاں کچھوا مدنی لگائی. مدنی آپ کچھوا جو بیٹھے کچھوا لگائی. یہ بھی ایک پھینکنے لگے ہیں چاچو.
یہ دیکھیں آپ یہ کنڈی جا رہی ہے ابھی. یہ مچھلی ایک پکڑ پھنسی ہے نہیں پھنسی ہے. یہ اس میں ایک ابھی پھینکنے لگے ہیں چاچو. چلو چلو ہے یہ ہوئے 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 مچھلی چلے گئی یار بڑی پھنسی رہی. کھا کے چلی گئی ادھر. وہ کون ہے؟ وہ دیکھ سکتے ہیں آپ وہاں پہ گئے ہوئے پاپا وغیرہ. وہ لوگ دیکھ مچھلیاں پکڑے اندر جا کے دریا میں. وہ جال لگا رہے ہیں نا. تو ابھی چاچو وغیرہ پھینکنے لگے ہیں ان کی ویڈیو. جال لگا رہے ہیں. یہ دیکھ سکتے ہیں سارا سامان ابھی چٹائیاں وغیرہ بچھانی ہے سارے نظام. اب یہ چاچو کو دکھا کے پھر آپ وہ دیکھیں مچھلی بھائی پھینکنے لگے ہیں. یہ بڑا قیمتی کان ہے کٹ گیا. آپ آوے سی یہ لگی زیرو والی. ہاں لگی تھی. آدھا منان چلیں. ادھر 2 منٹ رکیے تھوڑا سا. ادھر بھی دیکھ کنڈیاں لگی ہوئی ہیں. ہاں یار دو وہاں کنڈیاں کافی ساری لگی ہوئی ہیں. یہاں پہ کنڈیاں ہی کنڈیاں ہیں بھائی ساری جگہ پہ. مکوڑے میرے پر جا رہے ہیں. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ. یہ کچھ پھینکا یا کیا چیز ہے؟ مچھلی. یہ دیکھیں آپ کنڈیاں لگی ہوئی ہیں یہاں پہ ساری. یہ رہی یہ گھنگڑو بھی لگے ہیں. جیسے مچھلی آئے گا گھنگڑو بچ جائے گا. چل بھائی پانی بہت حیران ہوں میں یار یہ دیکھ کے پانی بہت نیچے اتر ہے. وہ خبیب وغیرہ بھی جا رہے ہیں وہاں پہ. سورج کی روشنی کی وجہ سے نظر نہیں آ رہا ہوں لیکن ابھی ہم چلتے ہیں وہاں پہ پاپا وغیرہ جہاں بیٹھے ہوں. تو ابھی منان پھینکنے لگا ہے جی. ایک ڈور یہ بنا رہا ہے منان. آپ کو کیا پتا یہ لگانا. یہ بھی لگوا رہے ہیں بھائی سے. یہ اب شام پر لگا رہے ہیں جی. لمامڑے نہیں لمامڑا سانپا متا کو بے شاہ سمجھے. تین ہے تینوں پہ لگا دو. وہ پونگا پکڑے نے مدن پونگا پونگا چھوٹے چھوٹے پونگے ہوندے اون دے ہوتے ملی مچھی لگدی ہے. کئی لوگ پونگا لیندے. ہاں اس کے ساتھ ویٹ ہوتا ہے نا مزہ پھر تھا. تو بھائی شام پر جی لگ چکے. ایک اور لگا ہے. جیسے کہ ہم کھانا کھاتے ہیں ویسے یہ مچھلیوں کا کھانا ہے. ہاں وہ یہ کھاتی ہیں اور پھر ہمارے جال میں پھنس جاتی ہیں. بس پھر ہمارے پیٹ میں بھی چلی جاتی ہیں. پھر باہر بھی چاچو وغیرہ کنڈے لگا کے بیٹھے ہیں. جیسے پیٹ میں بھی بریڈ ملے گی تو پتہ لگ جائے گا. تو وہاں سے آ رہے ہیں پاپا وغیرہ. وہ دیکھ سکتے ہیں آپ وہ آ رہے. یہ تھینک یو ایڈ ہو رہے. یہ آ جا رے آ جا رے آ جا. کچھ بھی نہیں. سارے تواڈے ساپے کھا چکی ہوے. ہاں تھلے جان دے نقصان ہے. دیکھو جی گزر او مدائیا 21 پھر اور دے اے 60 یہ میری ہے. اے میں کو دکھا سانپ لا دو. پلی چھڑ جائے پھر وہاں ہن لا کے دینا پہ. ہن میں کئی کو سانپ کہنا لا کے دے. اب کنڈے لا کے نہ دے. منو دیکھ فل انجوائمنٹ ہو رہی ہے لیول پہ. صبر کر جائیے. اب منان پھینکنے لگا. منان کی دیکھتے جی. ہاں منان پھینک. سورج طلوع ہو چکا ہے بھائی. سورج آ چکا ہے دیکھ سکتے ہیں آپ. اب منان پھینکنے لگا ہے. یا یہ گئی یہ رہی سی. اب جب تک نہیں آتی تب تک تو آرام سے بیٹھے. میں تو یہاں پہ بیٹھا ہوں چھاؤں پہ. ابھی قلین بچھاتے ہیں اس پہ بیٹھتے ہیں سارے. پاپا وغیرہ آ رہے ہیں. یہ دیکھیں یہ رہی منان کی. ادھر وہ آگے نا پاپا نے تو کرن جائے گا. یہ ڈور تیرے نال پھر دے جر ببلی مچھلی ہے. یار تو ادھر نیچے
मट्टी के अंदर खड़ा देना, मट्टी के मट्टी के अंदर खड़ा दे इधर ही, हाँ ऐसे इसको खड़ा दे। बस। अब ये जैसे ही कुछ होगा वो देखो मछलियाँ व्यूवर्स बहुत हैं वहाँ पे, मछलियाँ बहुत। बाबे नु कह जाके पर्चा करा दे मेरे तो। चंगा बड़ा इधर आ गया ए डोरा एक कमेंट ला देना लगी है को लगी है नहीं एक लगी थी निकल गई। वाह कछवा कछवा लगे हो मोटे को। कछुआ फेंकना नहीं था ना। दरिया दरिया पड़ी है पापा अब ये पकड़ता तब तक। दिला चल जा ध्यान से मना पैर रख पैर रख। पानी गहरा है यहां पे। चल ले अब दिला पकड़ ले यार, दिला पकड़ ले। पानी गहरा होगा भाई जा इधर नीचे कपड़ा करो ऊपर सारी भगा दी इसने। ख्याल से ये जगह ऐसी है मानो अच्छा स्लिप ना हो जाए खड़ा नहीं कपड़ा नीचे डुबाएंगे पहले। आगे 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 इसके ऊपर रखो ना कपड़ा। ऊपर फेंक रहे बट्टा और फूंगे पकड़ उधर लेके जाऊंगा मैं आपको, छोड़ो इतना इतना पानी है मेरे साथ, चलो आओ। तो यार वेलकम तो हो गया आपका घर। वहाँ पे हमने कुछ बनाया नहीं ज़्यादा यार, माजर हो गया। तो हम घर चुके आ चुके हैं, तो यहाँ पे ब्लॉग मैं कर रहा हूँ एंड। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना लाजमी कीजिएगा, क्योंकि आपके लिए बस लंबा ब्लॉग बनाया मैंने कहा यार दरिया का शुगर करते हैं ज़्यादा ब्लॉग बनाने के लिए। सो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, वॉच लैंड और कमेंट अच्छे अच्छे लाजमी कीजिएगा। बाय बाय।